प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं कामरान शाहिद। सबसे पहले प्रोग्राम जो शुरू करूंगा आज मैं ताज़ियत है काजी हुसैन अहमद अमीर जमात इस्लामी, उनका इंतकाल हुआ कल रात। उनके मुतल्लिक से इतना ही कह सकते हैं, बहुत से प्रोग्राम से हम लोगों को बुलाया, जितना मैं उनको समझाऊँ वो जमात इस्लामी जैसी जो एक फंडामेंटलिस्ट राइट विंग पार्टी है उसमें एक मॉडरेट वॉइस थे अकॉर्डिंग टू माई ओन परसेप्शन। अल्लाह उनको सब्र, उनके लवाहिकीन को सब्र दे और उनको जन्नत में जगह दे। हमारी तरफ से ताज़ियत है आज के दिन। आज 2013 जनवरी में जब मैं ये प्रोग्राम कर रहा हूँ व्यूअर्स, तो वैसे तो हमें फोकस इलेक्शन पे करना चाहिए था, लेकिन कुछ डेवलपमेंट्स ऐसी हुई हैं कि जिनकी वजह से सवाल ये उठ रहा है कि पाकिस्तान आज इलेक्शन के मोड़ पे खड़ा हुआ है या एक ऐसे इंकलाब जिसका ना आगे कुछ पता है ना पीछे कुछ पता है, और यकदम एक हंगामा बर्पा हो गया डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब के आने से। और फिर आज जो स्टेटमेंट मेरे सामने है MQM के कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन साहब की, वो ये कहते हैं कि अवाम तैयार रहें, 2 दिन में सियासी ड्रोन हमला करने वाला हूं और ऐसा करूंगा कि जिसका जवाब किसी के पास नहीं होगा। तो गुफ्तगू आगाज मैं इससे शुरू करूंगा, लेकिन आज के पैनलिस्ट जो हैं वो इतने एमिनेंट हैं कि सिर्फ अगर नाम बता दूं तो उनका शोबा बताने की जरूरत नहीं। आसमा जहांगीर साहिबा बहुत वार्म वेलकम, और या मकबूल जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, रजा रूमी साहब हैं, और इस्लामाबाद में सलीम साफी साहब मौजूद हैं। फरोग नसीम साहब हमारे साथ हैं कराची से। फरोग नसीम साहब, क्या हम परसेप्शन लें इस स्टेटमेंट की? अल्ताफ हुसैन साहब पाकिस्तान आ रहे हैं, असेंबलियों से रिजाइन किया जा रहा है, लॉन्ग मार्च में लीड करेंगे, क्या परसेप्शन बनाई जाए इनकी स्टेटमेंट से? जी फरूक साहब। ये तमाम अभी विल हैव टू वेट एंड सी। नेचुरली अल्ताफ भाई ने ये जो बात कही है ये एक्चुअल बात क्या है, तो मेरा नहीं ख्याल कि ये बात किसी को पता है, हम में से किसी को भी नहीं पता। तो ये मैं आपको कोई सवाल का जवाब इसलिए नहीं दे सकता क्योंकि अच्छा, आपके पीछे टीवी चल रहा है फरूक साहब, थोड़ा उसकी आवाज कम करेंगे प्लीज। नहीं, टीवी नहीं चल रहा, मैं एयरपोर्ट पे हूँ। अच्छा, आप एयरपोर्ट पे? अच्छा ठीक है। अच्छा, मुझे एक बात बताइए कि ये 7 जनवरी को पेशी है, इसके अंदर मतलब आपने एग्जाम्पशन के लिए बात की, ये भी लोगों को बड़ा इंटरेस्ट है। कल जो है गालिबन कल ही आई थिंक अल्ताफ हुसैन साहब को बुलाया तौहीन अदालत में, तो उसके लिए एग्जाम्पशन की आपने बात की। ये तो नहीं कि अल्ताफ हुसैन साहब आ रहे हैं उसको भुगतने के लिए इस तारीख को? टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज कल तो अल्ताफ भाई शायद नहीं आ रहे, मुझे तो इसके बारे में नहीं है, और इसीलिए हमने ये एप्लीकेशन दी है एग्जाम्पशन की फॉर हिज पर्सनल अपीयरेंस, और उसके अंदर रीजंस कोट किए हैं, बताया है क्या वजह है कि हमें ये एग्जाम्पशन हम मांग रहे हैं। तो लेट्स सी कोर्ट उस पर क्या फैसला करती है। राइट, बहुत शुक्रिया फरोग नसीम साहब। इनको ऑब्वियसली नहीं पता, ये तो अल्ताफ हुसैन साहब को पता होगा। अगर आप सब लोगों से मैं एक्सक्यूज करके सीधा सलीम साफी साहब के पास जाऊं, उन्होंने एक इशू छेड़ा है तालिबान के हवाले से, वो जरा देख लें, उसके बाद मैं वापस आता हूं। आपके सर में कॉलम्स पढ़ रहा हूं सलीम साहब, आप जो हैं वो ना सिर्फ तहरीक तालिबान पंजाब के अमीर जो है उनका लेटर भी पब्लिश कर रहे हैं, बल्कि उनकी जो इस्लाम का और जमहूरियत का परसेप्शन है वो भी हमें बता रहे हैं। तो एक तो मुझे सिर्फ ये बता दीजिए कि आप भी समझते हैं कि तालिबान से मुज़ाकरात किए जाए उनकी शराइत पे, क्योंकि वो कहते हैं हथियार रखे बगैर मुज़ाकरात करें, और ये पाकिस्तान के लिए इस वक्त स्टेबल बात होगी इंटरनली एक्सटर्नली? जी सलीम साहब। कामरान, एक तो ये कि हमने तकरीबन 10 साल इस सूरत हाल को भुगत लिया और हमने तमाम ऑप्शन का इंतज़ार किया। मैं उन लोगों में शामिल हूं जो इस दौरान जूलियां फैला के पाकिस्तान के हुक्मरानों से ये अर्ज़ करता रहा कि आप अमेरिका और अफ़गान हुकूमत एक पेज पे आ जाएं तो ये मसला चंद ही दिनों में हल हो सकता है। दूसरा, हमारे यहाँ एक फ़लसफ़ा गढ़ लिया गया है कि अफ़गान तालिबान अलग हैं और पाकिस्तानी अलग हैं। वो भी हम समझाते रहे कि भाई ये कोई अलग नहीं है, ये बल्कि पाकिस्तानी तालिबान उनके एक्सटेंशन है, और पाकिस्तानी तालिबान मुल्ला मोहम्मद उमर ही को अमीरुल मोमिनीन मानते हैं, और कोई काम पाकिस्तानी तालिबान ऐसा नहीं कर रहे हैं जो कि अफ़गान तालिबान ने ना किया हो। वो बात भी किसी ने ना सुनी। फिर ये जो ऑपरेशन वगैरह ये सब कुछ हो रहा है उसका भी हमने बहुत इंतज़ार किया। अब सूरत हाल ये है कि अमलन कबायली इलाके तमाम और खैबर पख्तूनख्वा के मुतसिल ज़िले जितने भी हैं वो तहरीक तालिबान के ज़ेर असर आ गए हैं। अच्छा। जिसको मारना चाहे मार देते हैं, जिसको उठाना चाहे उठा देते हैं। मसलन सलमान तासीर साहब का बेटा, वो पिछले 2 साल से उनकी तहवील में, आप बताइए आपकी रियासत ने उनके लिए क्या किया? इस्लामी कॉलेज के प्रिंसिपल उनकी तहवील में हैं। हमारी रियासत ने जो अस्पंदियार वली खान साहब के अजीज़ है उनके लिए कुछ नहीं किया। बनो जेल उन्होंने तोड़वा दिया और दर्जनों सैकड़ों लोगों को ले गए, उधर उन्होंने जश्न मना दिया। तो जाहिर बात है कि कुछ और हो नहीं सकता, और उनका असर आज से 2-2.5 साल पहले उनका कंट्रोल सिर्फ स्वात और कबायली इलाकों में था। आज कराची में भी
तालिबान ने हुकूमती रट को चैलेंज कर दिया है, आज इस्लामाबाद में भी तालिबान मौजूद हैं। तो वो मुझे एक वाक़या याद आ रहा है कि जंग अजीम के दिनों में एक पंजाब में गेबा खान एक हुआ करते थे, तो उस वक्त के जो डिप्टी कमिश्नर थे वो एक देहाती बंदे थे गेबा खान, तो उधर वो आए हुए थे और अंग्रेज़ फ़ौज के लिए भर्ती कर रहे थे। तो वो उन्होंने उनसे कहा, जब अंग्रेज़ डिप्टी कमिश्नर ने उनसे मुतालबा किया तो गेबा खान साहब मजमे से खड़े हो गए और उन्होंने उनसे कहा कि भाई अगर बात गेबा खान तक आ गई है तो अपने मलका से कह दो कि वो जाके हिटलर से सुलह कर दे। अच्छा। तो हमारा भी वही मामला है, हर तरफ गेबा खान बैठे हुए हैं, हमने तो इनके जब भाई हम कहते हैं कि जब और कुछ नहीं कर सकते हो तो आप आके सुलह ही कर लो। अच्छा सलीम साहब एक बात, जी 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 कि पाकिस्तान में कोई भी बंदा ऐसा नहीं है जो अफगानिस्तान के तालिबान के साथ मुज़ाकरात का हामी न हो, और हमारे मुल्क की अक्सरियत अफगान तालिबान की कामयाबी के मुतमन्नी है। तो इसलिए हम कहते हैं कि भाई जो चीज हमारे अच्छा मुझे एक बात बताइए, आप एक बात बताइए को, हमारी लीडरशिप को उधर चाहिए, इधर भी कर ले वो काम। ये बड़ा कॉन्क्रीट एनालिसिस आपने कर दिया कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है बेसिकली उसकी रिट खत्म हो चुकी है और बेशतर इलाकों में खैर पख्तूनख्वा के इस वक्त तालिबान की रिट कायम है। ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है। अब जो बेंट ऑफ माइंड है तालिबान का, उससे मैं एग्री करूं या एग्री ना करूं, लेकिन आपका जो मैंने कॉलम्स पढ़े हैं और उन्होंने आपको खत लिख के बताया भी और आपने पूछा भी उनसे, उस हिसाब से मतलब इसकी एंडिंग कहां पे होगी? मतलब अगर तालिबान से मुज़ाकरात किया जाए, तालिबान का जो परसेप्शन है इस्लाम का वही फिर होना चाहिए ना पाकिस्तान में, फिर औरतों के मामलात में, फिर एंटरटेनमेंट के मामलात में, फिर सोशल मीडिया और सोसाइटी के मामलात में, फिर सलीम साफी साहब फिर कहीं स्टॉप तो नहीं हो सकता ना इसको, क्योंकि वो तो एक यूनिवर्सल फिलॉसफी को एडहेरेंट है और हमें उनको मानना चाहिए क्योंकि अच्छी फिलॉसफी है। आप भी कह रहे हो अच्छी फिलॉसफी है तो डोमिनेंट भी है। जी उसमें कामरान गुजारिश ये है कि इसी नॉर्थ और साउथ वजीरिस्तान में दो तालिबान लीडरों से पिछले 5 साल से हमारी हुकूमत का मुआहदा है, ठीक है, और उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं, उस मुआहदे पे अमल हो रहा है। वो दोनों भी शरीयत को लाजमी समझते हैं, वो दोनों भी जमहूरियत पे यकीन नहीं रखते, वो दोनों भी हथियार, उन्होंने एक मौलवी नज़ीर और दूसरे हाफिज गुल बहादुर साहब। दूसरी बात कि हम सब ये कह रहे हैं कि अफगान तालिबान को एकोमोडेट करो और अफगान तालिबान के साथ मुज़ाकरात करो। पाकिस्तानी तालिबान ने पाकिस्तानी आइन में तरामीम तजवीज़ की है, अफगान तालिबान सिरे से अफगान आइन को मानते ही नहीं है, उसमें भी शरीयत को तरमीम किस तरह की तरमीम है? तरमीम है मेरे साथ तो लॉ ज्यूरिस्ट बैठे हुए, यहाँ पे लॉ के लोग बैठे हुए, मतलब किस तरह की तरमीम है आप समझते हैं जो हो तो फिर वो खुश होंगे और मुज़ाकरात कामयाब हो जाएंगे हमारे तालिबान से? देखिए मेरी तो उसमें गुजारिश ये है कि अगर वो शरीयत का मुतालबा कर रहे हैं, कम से कम वो नुक्ता नज़र देखें, वो क्या कहते हैं जी कि अमेरिका का साथ जोड़ दो। ये मुतालबा जमात इस्लामी का भी है, ठीक है, ये और कोई मुतालबा बताएं जो जिससे दस्तूर में तरमीम की बात की जाए। जी आप कह रहे हैं दस्तूर में तरमीम चाह रहे हैं, शरीयत की बालादस्ती और ये चीज चाहते हैं, ये मुतालबा हमारी इन दिनों जमातों का भी है। लेकिन मैं ये अर्ज कर रहा था कि अफगान तालिबान तो सिरे से उनके आइन को नहीं मानते, इन्होंने पाकिस्तान की आइन को माना है, ठीक है, तीन कैटेगरीज में तकसीम किया है। अफगान तालिबान काबुल में बैठी हुए अफगान क़यादत को सिरे से कोई हैसियत और अहमियत, मैं आपका पॉइंट सारा समझ गया सलीम साहब, उधर भी मैं आपका पॉइंट सारा समझ गया। मैं चाहता हूं इस पॉइंट को, ऐसे आलम में हो रहे कि उन्होंने असलहा नहीं रखा है, इधर भी हम ये कह सकते हैं कि असलहा रख के बगैर उनसे मुज़ाकरात कर लो। ठीक है, असमत जहांगीर साहब कुछ कहने की जरूरत नहीं है। सलीम साफी साहब ने बेसिकली अपना एनालिसिस तो किया, लेकिन उस बैकग्राउंड में जो पाकिस्तान की रियलिटी बन चुका है, तो अब हमें जब हिटलर से मुज़ाकरात हो सकते हैं इस तरह वो बता रहे हैं, हालात जब ऐसे हो जाएं कि आप नीचे हो, दूसरी पार्टी डोमिनेंट हो, तो फिर हमें मुज़ाकरात करने चाहिए तालिबान से? देखिए पहली बात तो यह है कि मुज़ाकरात के कभी कोई खिलाफ नहीं होता जी, मुज़ाकरात तो लोग करते हैं और हर जंग में मुज़ाकरात होते हैं, मगर मुज़ाकरात जैसे आपने खुद फरमाया कि मुज़ाकरात किस बात पे करेंगे। अगर आप मुज़ाकरात ये करना चाहते हैं कि जिस किस्म की शरीयत वो लाना चाहते हैं कि लोगों की गर्दनें उतार के और सड़क पे रख दें उनके सर और उसको शरीयत के नाम पे लोगों को मारें और बच्चों को खुदकश हमले कराएं, तो क्या हम पूरे पाकिस्तान के लोग खुदकश हो जाएं उनके लिए? तो अगर अपनी गवर्नमेंट जो है और वो अपनी रिट को पहले थोड़ा सा एस्टैब्लिश करे। कभी मुज़ाकरात तब नहीं होते जब आप कुछ करने को तैयार नहीं होते, या तो फिर ठीक है फिर कह दे फौज कि जी हम खामखा 60 साल आपने हमें पाला, माजरत के साथ हम नहीं कुछ कर सकते। हुकूमत कह दे कि जी हम आए हैं वोटों से मगर हम दे चले हैं,
ان لوگوں کو جنہوں نے بندوق کے ذریعے ہمیں مجبور کیا ہے، تو ہمیں بتا دیں کہ بھئی ساری قوم ان کے قبضے میں ہے، جیسے وہ چاہیں، جس قسم کی شریعت وہ چاہیں وہ لگا لیں. ٹھیک ہے. اور مقبول جان صاحب دستور جی آپ کمنٹ کریں. دنیا پوری میں جہاں کہیں بھی اس قسم کی انسرجنسیز ہوئی ہیں. 59,000 نام ہیں امریکہ کے سپاہیوں کے جو مرے ہیں ویتنام میں. جی ان کے سر کٹے جا رہے تھے، وہ لاشیں اٹھا رہے تھے. پیرس کے اندر بقایا لیڈ اینڈ تھو وغیرہ جو تھے وہ مذاکرات کر رہے تھے، کئی سال مذاکرات کرتے. جی کانٹراسٹ کے ساتھ جس وقت وہ سارے مذاکرات شروع ہوئے تھے وہ چلتے رہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو اس بات کا احساس کر لینا چاہیے. سلیم صافی صاحب زیادہ بہتر جانتے ہیں، پشتون ہیں اور میں نے 24 سال پشتون معاشرے میں گزاری. جی پشتون سوسائٹی کا ایک بہت زبردست قسم کا انٹیلیجنس نیٹ ورک ہوتا ہے جو پورے ملک میں پھیلا ہوتا ہے. جو پالش والے سے لے کے چوکیدار سے لے کے باقی ساری جگہوں تک ہر جگہ موجود ہوتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں کہ میں ایک واقعہ دیوان سنگھ مفتون نے لکھا ہے کہ ایک آدمی کے پیسے اس نے نہیں دیے تھے تو اس نے کہا اچھا میں چھوڑوں گا نہیں. ٹھیک ہے. اور پھر اس کے 3 سال بعد اس نے پوچھا کہاں سے ملا، اس نے کہا رنگون میں مجھ کو مل گیا، میں نے پیسے لے بدلہ لے لیا نا. نہیں بدلہ پیسے لے لیا. میں طالبان کا ایک نیٹ ورک بلٹ اپ ہو چکا ہوا ہے، باقی ساری چیز. اب آئیے ان کی بات آتی ہے. دنیا میں کبھی بھی مذاکرات جو ہیں وہ یہ نہیں کہا جاتا کہ کس بنیاد پہ آپ دونوں ہارڈ لائن پہ کھڑے ہوتے ہیں. آپ جب مذاکرات کی میز پہ آتے ہیں تو سافٹ لائن پہ آتے ہیں. یہ کبھی نہیں ہوتا. لیکن وہ آصفہ جہانگیر صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ اگر ہم ان کی پرسپشن کو اکوموڈیٹ کرتے ہیں تو وہ ہماری سوسائٹی کے تھیسس کے اگینسٹ آئین وہ بنائیں گے کہ آئین پاکستان کے لوگ بنائیں گے. انہوں نے آئین میں ترمیم کی باتیں کی ہیں، مطلب ان کی کتاب ہے. لابی کریں، ہمارے لوگوں کو کیوں مارے، ہمارے بچوں کو کیوں مارے. نہیں دیکھنا یہ تو سوال یہ تو یا تو دیکھنا میں بھی کئی ترامیم چاہتی ہوں، میں جا کے سوال کرتے تھے. یہ تو ہونڈراس کے لوگ بھی سوال کرتے ہیں ہمارے بچوں کو کیوں مار رہے ہیں. اب آپ نے بچوں کو مارنا ختم ہی کرنا ہے نا تبھی آئیں گے. وہ کہتے ہیں جی طالبان کہتے ہیں امریکہ سے آپ ڈس انگیج ہو تو آپ کے بچوں کو ہم نہیں ماریں گے، آپ کے بچے امریکہ بچے مر رہے ہیں یا امریکن بچے مر رہے ہیں. نہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کے آپ کے ساتھ مل کے ہمیں مار رہا ہے طالبان، یہ کہتے ہیں اس لیے ہم آپ کو مار رہے ہیں. ان کا یہ اب کانسیپٹ ہے. ہم نے کون سا امریکہ کو خود لائے یہاں پہ، یہ لائے امریکہ کو یا کہ ہم لائے. یہ پوائنٹ ہے. نظر رومی صاحب سلیم صافی صاحب کی جو بات ہے obviously ان کا ایک آبجیکٹیو انالیسس ہے. کس حد تک آپ ایگری کرتے ہیں کہ اگر دستور میں ترامیم کی بات بھی کرتے ہیں طالبان تو کیونکہ وہ اتنے اسٹرانگ ہو چکے ہیں اور کیونکہ ان سے نمٹنا آلموسٹ ناممکن ہے اس حکومت کے لیے اور حکومتوں کے لیے، تو ان کو پھر اکوموڈیٹ کرنا پڑے گا؟ دیکھیے سب سے پہلی تو یہ بات ہے کامران کہ کس نے کہا ہے کہ ان سے نپٹنا ناممکن ہے. پہلی تو یہ بات ہے کہ یہ جو لاڈلے مہمان ہم نے اپنے کئی علاقوں میں رکھے اور پچھلے 8-10 سال سے یہ وہاں پہ براجمان ہیں اور انہوں نے اپنا نیٹ ورک بنا دیا ہے. اور میں نے ابھی کچھ دن پہلے ایک سٹیٹمنٹ پڑھی جس میں انہوں نے کہا کہ ہم تو القاعدہ کے پیروکار ہیں اور القاعدہ کا جو فلسفہ ہے اس میں تو آئین اور جمہوریت کی کسی قسم کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. تو میں تو اسی بات پہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ڈان اخبار میں چھپا تھا آج سے یہ 30 دسمبر کو یہ چھپا تھا ان کا حکیم اللہ محسود صاحب کا انٹرویو جس میں انہوں نے کہا کہ بھئی ہم افغان طالبان ہیں اور پاکستانی طالبان افغان طالبان ہیں اور ہم سب القاعدہ کے لیے اپنا سر کٹوانے کو تیار ہیں. تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ اس سے پہلے مذاکرات سے کوئی انکار نہیں ہے، مذاکرات ہوتے ہیں، ہونے چاہیے. ایک جمہوری رویہ ہے اور یہ ایک جمہوری حکومت ہے اور ہمارا ملک ایک جمہوری ملک بننا تھا. لیکن شرائط پہ لیکن میں 24 سال بلوچستان میں گزارے ہیں. میں نے 24 سال بلوچستان میں گزارے ہیں. بلوچستان میں آج کیا، آج سے 25 سال پہلے بھی، آج سے 30 سال پہلے بھی وہ لوگ پاکستان کے آئین کو نہیں مانتے تھے، وہ لوگ پاکستان کی ریاست کو نہیں مانتے تھے، وہ لوگ پاکستان کے جھنڈے کو نہیں مانتے تھے، وہ لوگ پاکستان کے ترانے کو نہیں مانتے تھے. آپ نے ان سے نیگوشیٹ کیا. وہ لوگ آپ کی لاشیں بھیجتے تھے، آپ کے فوجیوں کی لاشیں 74 میں بھی بھیجی. آپ نے مذاکرات ہم نے بہت بھیجی ان کی لاشیں، ہم نے بھیجی 6,000 بندے ہم نے دونوں طرف سے ہوا نا. آپ نے مذاکرات کیا، ہم نے بھی مذاکرات کیا. لیکن بلوچستان کا طالبان سے موازنہ تو نہیں آپ کر سکتے. ان کی گریوینسز اور وہ ایک ڈیفرنٹ وہ بھی بسوں سے اٹھا کے بندے مارتے ہیں، یہ بھی بندے مارتے ہیں. وہ بھی پنجابیوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں، یہ بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ بھی فرق کوئی نہیں ہے، برابر ہے، برابر کی بات ہے. دیکھیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہماری افغان پالیسی ہے جس کے لیے ہم نے ایک اپنے کچھ ایسٹس بنا کر رکھے ہوئے ہیں، ہم وہ اپنی پالیسی کیوں نہیں تبدیل کرتے؟ یہ کیا ضروری ہے کہ اب ہم اپنے گھٹنے ٹیک دیں؟ 40,000 پاکستانی مر چکے ہیں،
5-6 ہزار فوجی شہید ہو چکے ہیں, ہماری پولیس کے پرسنل, بڑے بڑے لیڈر, بڑے بڑے کارکن, ANP کے 800 کارکن کی شہادت کہاں جائے گی؟ بے نظیر بھٹو کی شہادت کہاں جائے گی؟ اور آپ یہ کہہ رہے ہیں جی خاتون کی وائس پہلے میں آپ سے یہ بات کرنا چاہتی ہوں کہ 2014 جو ہے جی وہ ایک بڑی ڈیٹ ہے امریکنوں کے لیے نکلنے کے لیے, کیونکہ انہوں نے 2014 پہ چلے جانا. ٹھیک ہے, وہ 2014 کے لیے ڈسپریٹ ہوئے ہیں, انہوں نے اپنی پالیسی بنانی ہے. ہماری جو پالیسی پاکستان کی ہونی چاہیے وہ اپنے لوگوں کی دفاع کے لیے ہونا چاہیے, ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے نہیں. آپ پاکستانی طالبان کو اپنا نہیں مانتی جو پاکستان کے طالبان ہیں؟ بالکل میں اپنا مانتی ہوں, مگر اگر وہ کوئی کرائم کرتے ہیں تو کرمنلز کو آپ ایک طریقے سے ڈیل کرتے ہیں, سیاسی جو ایک ہوتی ہے اس کو دوسرے طریقے سے کرتے ہیں. یہ پوائنٹ آپ کا ویلڈ ہے. اور جب سیاسی لوگ ملیٹنٹ ہو جائے اس کو تیسرے طریقے سے ڈیل کرتے ہیں. یہ آپ کا پوائنٹ بڑا ویلڈ ہے. ڈیفرنٹ کیٹیگریز لوگوں کی ایک طرح سے ڈیل نہیں کیا جا سکتا. بریک سے واپس آؤں گا, سلیم صافی صاحب سے پوچھوں گا کہ کیونکہ ان کی انٹریکشن کافی رہتی ہے انفارمیشن کے لیے کہ بیسکلی آئین اور جمہوریت کی گنجائش یہاں پہ بیٹھا ہوا آدھا پینل کہہ رہا ہے کہ ہے ہی نہیں طالبان کی پرسیپشن میں, لیکن کیا وہ ابھی بھی انسسٹ کرتے ہیں سلیم صافی صاحب ایز اے ریزلٹ آف دا کمیونیکیشن جو ان کی ہوتی ہے طالبان سے کہ وہاں پہ آئین اور جمہوریت کی گنجائش ہے, عورت کا ایک رول ہے سیاست کے اندر, ان کے نزدیک اگر ہم کو اکوموڈیٹ کر لیں سوسائٹی کے اندر اور مذاکرات کامیاب ہو جائیں. طاہر القادری صاحب کا انقلاب, الطاف حسین صاحب کا لانگ مارچ الانگ ود ہم, اس پہ بات کریں گے اس پروگرام میں بریک کے بعد. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید کرتے ہیں. پاکستان میں الیکشن انقلاب دونوں کی لہر برابر چل رہی ہے. سلیم صافی صاحب نے ابھی پچھلے دنوں انٹرویو بھی کیا, ان کا میری ملاقات ہوئی ان سے, لیکن میں ان سے پوچھنا چاہوں گا کا مشاہدہ طاہر القادری صاحب کو بھی ذہن میں رکھیے, اور یہ طالبان کا جو لیٹر آیا ہے ان کو اگر میں اکٹھا کر دوں تو سلیم صافی صاحب پھر تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر طاہر القادری صاحب کا پرسیپشن طالبان کے پرسیپشن سے قریب ہے کہ 62 کے جو کلاس جس کی بیس پہ وہ آئینی اصلاحات کا انقلاب لا رہے ہیں طاہر القادری صاحب, وہ تو وہی جو طالبان کہتے ہیں دستور میں مزید بہتری لائی جائے, اچھے مسلمان آئیں, مومن لوگ آگے آئیں. سلیم صافی صاحب ہم جوائن کر سکتے ہیں دونوں کو؟ نہیں, ایک تو کامران ان دونوں میں کوئی قدر مشترک اس حوالے سے نہیں ہے, بلکہ مجھے تو یہ خدشہ ہے کہ جو لوگ طالبان کے نشانے پہ ہیں اس میں طاہر القادری صاحب بھی سر فہرست ہوں گے. ہاں البتہ ایک حوالے سے دونوں کی ایک چیز مشترک ہے کہ طالبان بھی اپنے طریقے سے کام کر رہے ہیں اور آئین وغیرہ کو نہیں مانتے, اور ڈاکٹر صاحب بھی نہیں مان رہے. ٹھیک ہے, فارمولہ نکالا ہے اس کی بھی آئین میں کوئی گنجائش نہیں ہے. تو یہ دونوں ایک یہ چیز قدر مشترک ہیں دونوں میں. بہرحال ایک اور چیز جو اس سے پہلے بات ہوئی تھی طالبان کے ساتھ مفاہمت کے حوالے سے, اس میں تو دیکھیں کامران آج بھی ابھی آپ دیکھیں کہ ذکر ہوا رضا رومی صاحب نے کیا ANP کی قربانیوں کا. سب سے زیادہ قربانیاں ANP نے دے دی, اور پختون سوسائٹی میں یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ جب آپ کی طرف سے کوئی بندہ مرا ہو تو اگر جرگہ بھی آنا ہو تو لوگ کہتے ہیں کہ بھائی 40ویں کا انتظار کرو. تو بشیر بلور کی یاد میں تعزیتی ریفرنس سے اسفندیار ولی خان نے مذاکرات کی بات کیوں کی؟ کیونکہ سیاستدانوں میں وہ بھگت رہے ہیں براہ راست, اور صحافیوں میں ہم جیسے لوگ براہ راست بھگت رہے ہیں. شاید اگر میں بھی کراچی یا لاہور میں بیٹھا ہوتا تو میری پرسیپشن کچھ اور ہوتی. معاملہ وہاں پہ یہ ہے کہ پچھلے سالوں میں ہماری ثقافت تباہ ہو گئی, ہماری معیشت تباہ ہو گئی, ہمارے سیاست کے تمام ڈائمنشن چینج ہو گئے. اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ پورے قبائلی علاقوں میں جس بندے کو حکیم اللہ چاہیں گے وہ اندر جا سکتا ہے, لیکن ان قبائلی علاقوں کا چیف ایگزیکٹو صدر زرداری صاحب پچھلے 5 سالوں میں اس کے کسی 1 انچ پہ قدم نہیں رکھ سکے. تو ایک تو یہ کہ ہم بھگت رہے ہیں, وہاں سکول تباہ ہو گئے, وہاں کوئی لوگ نہیں جا سکتے. میں اپنے باپ دادا کی سرزمین پہ مجھے الاؤ نہیں کیا جا رہا ہے, میں پچھلے 3 سالوں سے محمد ایجنسی نہیں جا سکتا. اگر کبھی جاؤں گا بھی تو چوری چپے جاؤں گا, نہ مجھے سیکیورٹی فورسز الاؤ کرتی ہیں یا پھر مجھے ان کا کچھ کرنا پڑے گا. تو ایک تو آج بھی ہم کہتے ہیں کہ اگر کسی کے پاس کوئی فارمولہ ہو, مجھے کوئی روڈ میپ دے سکتا ہو کہ اگلے 2 سال میں 3 سال میں 4 سال میں یہ مسئلہ کسی اور طریقے سے حل کر سکیں گے تو ٹھیک. دوسری بات کہ دیکھیں انہوں نے یہ جو ڈیمانڈز رکھے ہیں یہ مذاکرات کے لیے شرط نہیں ہے, بلکہ یہ وہ اپنا الٹیمیٹ گول بتاتے ہیں. اب وہ شریعت کی بالادستی چاہتے ہیں, لیکن میری نظر میں تو پاکستان کے آئین میں شریعت ہے.
اگر ان کے ساتھ بیٹھیں گے ہم تو اسما جہانگیر صاحبہ یا اور آئینی ماہرین ان کو بتا سکیں گے کہ بھائی تم لوگ جس شریعت کی بات کر رہے ہو وہ آلریڈی ہمارے آئین میں اس کو سپریم مانا گیا ہے. تو ایک تو ہم نے ان کے ساتھ اس طرح کے سارے دروازے کھول دیے ہیں. تیسری چیز یہ ہے کہ دیکھیں مذاکرات میں جو اوریا صاحب نے بات کی, پاکستانی طالبان کو ایک ان میں اور بلوچ سپریٹس میں ایک فرق ہے بنیادی. پاکستانی طالبان کو اس رستے پہ ہماری ریاست نے, ہماری دینی اور سیاسی جماعتوں نے لگا رکھا ہے. ان کے ہاتھوں میں بندوق ہم نے خود دیا ہوا ہے. بلوچ سپریٹس کے ساتھ ریاست نے صرف زیادتی کی ہے لیکن بندوق انہوں نے خود اٹھایا ہے. یہ طالب جو ہے وہ اس خط میں بھی دیکھیں انہوں نے کہا ہے کہ اگر ہماری یہ چیزیں ہوں تو ہمیں پاکستان کے کوثار بھی عزیز ہے اور ہم پاکستان کی دفاع کے لیے لڑنے کو تیار ہیں. انہوں نے آج تک جھنڈا نہیں جلایا. سلیم صاحب ایک بات بتائیے, سلیم صاحب ایک بات بتائیے کہ امریکہ سے علیحدگی کے علاوہ اور کوئی ایک دو بریفلی کوئکلی مجھے بتائیے کیا میجر شرائط ہیں جن کے ذریعے طالبان کا جو پرسیوڈ پاکستان ہے اس کا خواب پورا ہو جائے اور وہ جو ہیں وہ ہتھیار ہمارے خلاف نہ استعمال کریں. لیٹس پٹ اٹ دس وے. وہ ایک دو اور پوائنٹس کون سے امریکہ کے علاوہ, امریکہ سے اپنے آپ کو الگ کرنے کے علاوہ کون سے دو پوائنٹس ہیں کہ جو پاکستان کے اندر سے ریفارم کیے جائیں سوسائٹی اور کنسٹیٹیوشن میں؟ کوئکلی اگر مجھے بتا سکیں آپ. دیکھیں میں نے آپ کو بتا دیا کہ جس چیز سے یہ معاملہ شروع ہوا ہے وہ بنیادی طور پر وار آن ٹیرر کے آغاز سے ہوا ہے. وہ محرک اس وقت شریعت نہیں بنا تھا. اب ظاہری بات ہے کہ اب کیا ہے, اس کے علاوہ کیا ہے, اس کے علاوہ کیا ہے؟ اب وہ کہتے ہیں ملک میں اسلام سے مصادم قوانین کی منسوخی, وہ کون سے ایسے دستور میں ہیں قوانین آپ کے خیال میں کبھی آپ کی بات ہوئی ہے؟ میں تو آپ کو سمپل کلیہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ پہلی بات یہ کہ آپ اپنی افغان پالیسی کے سقم کو دور کر دیں. ٹھیک ہے, یہ مسئلہ طاقت سے بھی حل ہو سکتا ہے اور یہ مذاکرات سے بھی, وہ تو ہم نہیں کر سکے, نہ کرنے کو تیار ہیں. پھر میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیں یہ لوگ آسمان سے نہیں آئے ہیں, یہ نہ بلیک واٹر ہیں نہ امریکہ سے آئے ہوئے. حکیم اللہ محسود ماضی میں کسی کے ساتھ رہا تھا, اس کے بھائی ہیں, یہاں پہ سب کچھ ہے. آج میجر مستگل بھی وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے. یہی لوگ کسی کے ساتھ ہمارے قبائلی رشتہ ہے, کسی کے ساتھ رحمان محسود, یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا نہیں وہ مولانا کی جماعت میں رہا تھا. ان لوگوں کو درمیان میں ڈال کے آپ ان سے کیوں بات نہیں کرتے؟ ہم میں سے یہ ٹھیک ہے, دو طالبان لیڈروں سے ہو چکا ہے. دیکھیں بات یوں ہے کہ مجھے پتا ہے کہ سلیم صافی صاحب جو بات کر رہے ہیں میں اس سے بالکل اتفاق کرتی ہوں. وہ وہاں پہ رہتے ہیں اور یہ تکلیفیں وہاں پہ جو پشتون لوگوں کے لیے ہیں جو یا پختونخوا میں لوگوں کو رہنے کے لیے ہے, میرا خیال ہے کہ ان سے زیادہ کوئی نہیں جان سکتا. صرف ہمارا یہ کہنا ہے کہ آپ اگر مذاکرات کرتے ہیں تو مذاکرات کے لیے ایک کاؤنٹر ٹیررزم پالیسی پوری ایک جامعہ بلو پرنٹ ہونا چاہیے. اس کا ایک فریم ورک ہونا چاہیے. لوگ اس طرح اٹھ کے مذاکرات نہیں کرتے. آپ تاریخ پڑھ لیں, مذاکرے کے پیچھے ایک پوری تھنکنگ ہوتی ہے. اور دوسرا وہ دیکھتے ہیں کہ ہماری پاور کیا ہے, ان کو کنونس کرنے کی, ہماری لڑنے کی کیا پاور ہے. میں نے تو یہاں تک یہ کبھی نہیں دیکھا کہ پی ٹی وی کے اندر ہم نے ان بچوں سے ڈائریکٹلی ڈائیلاگ کیا ہو جو کہ گمراہ کر کے لے جاتے ہیں. کبھی آپ نے دیکھا, آپ نے دیکھی ایسی چیز؟ تو یہ بھی ہم نے کبھی ٹرائی نہیں کیا. تو ہمیں کچھ تو کرنا چاہیے. ہم نے تو صرف ایک بات کہہ دی ہے کہ جی ہم بس ہتھیار ڈال کے بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ اپنا اپنا دفاع کر لیں. سارے پاکستانی جس کا بچہ اٹھا کے لے جاتے ہیں آپ پیسوں کا بندوبست کر لیں اور پیسے دے دیں, جو مرتا ہے اس کو آپ دفنائیں اور بس نماز جنازہ پڑھ کے آپ گھر آ جائیں. یہ تو کوئی پالیسی نہیں ہے. باقی یہ آپ جو کہتے ہیں کہ ان کی میں کنونس کر سکتی ہوں کہ نہیں, آپ نے آرٹیکل 62 کی بات کی جی, اور وہ طاہر القادری صاحب نے بھی بات کی جی بالکل. یہ کیا فرشتوں کا پاکستان ہے؟ یہاں فرشتے آپ کو نظر آ رہے ہیں سارے کے سارے. اور یہ 62 دینے والا کون ہے؟ فرشتوں کے فرشتہ جناب ضیاء الحق. کیا چیز ہے, نیک اور پاک, کبھی جھوٹ تو بولا ہی نہیں. اور معذرت کے ساتھ یہ جو ہے ہمیں یہ پوچھنا پڑے گا اپنی عسکری قیادت سے. ضیاء الحق نے ایک طرف سے یہ شروع کیا. صرف ایک بات سے میں سلیم صافی صاحب کی ایک بات سے اختلاف کرتی ہوں. ہمارا جو سسٹم ہے یہ وار آن ٹیرر سے پہلے چل رہا تھا. وار آن ٹیرر نے تو اس کو اور ابھارا. ہم تو پہلے بھی سفر کر رہے تھے. ہمیں ڈیلنگ کرنی ہے اپنی پالیسی امریکہ کے ساتھ, ہمیں اپنا دیکھنا ہے. مگر آپ کو پہلے ضیاء الحق نے کیا, پھر مشرف صاحب کی جو پالیسی تھی جب اخوان وار ہوئی تھی, میں اس دن پشاور میں تھی
जिस दिन वहाँ पे वॉर शुरू हुई, वहाँ बच्चे बच्चे को पता था कि कौन इस तरफ आ रहे हैं, तो ऐसे ही तो उड़ के नहीं आ गए। सही। तो इन्होंने रखा, इन्होंने बनाया, तो अब जब इनके गले पड़ रहा है तो ये कहते हैं पाकिस्तान के लोगों को कि जनाब हम कुछ कर नहीं सकते। भाई आप नहीं कर सकते तो ठीक है, बताएं तो सही हमें पॉलिसी क्या है, बात क्या करेंगे, किस बुनियादों पे करेंगे। मैं रजा रूमी को लूंगा और फिर उसके बाद एंड आपसे इसका काउंटर लूंगा। रजा रूमी साहब, क्योंकि बात आसमा जहांगीर साहब ने खुद ही कर दी, उन्होंने कहा फरिश्तों का पाकिस्तान ही हो सकता है अगर आर्टिकल 62 जो ताहिरुल कादरी साहब या लेट्स सपोज तालिबान भी अगर कहते हैं कि जी ये रिफॉर्म लाई जाए, इस तरह के MNAs MPs हमारे हों, तो कोई हिच क्या है इसके अंदर? एक अच्छा मुसलमान अगर एक इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान को चलाए तो उसमें हिच क्या है? 62 में इतनी एलर्जिक क्यों है 62 की शिक से? इसलिए कि जनरल ज़ियाउल लेके आया था। कोई डिक्टेटर अच्छी शिक भी तो ला सकता है। एक सवाल है मेरा, एक तो डिक्टेटर की बात तो कर दी आसमा जी ने, जी, लेकिन उसके बाद ये कि इसकी तारीफ कौन करेगा कि अच्छा मुसलमान कौन है, बुरा मुसलमान और ये साहब करेंगे, मुसलमान कौन है? आपको पता है कि जस्टिस मुनीर कमीशन ने आज से 3 साल पहले वहां पे 50 लोग आए, सब ने मुख्तलिफ डेफिनेशन दी। हाउ टू डिफाइन मुस्लिम, एंड में उन्होंने कहा, हाँ उन्होंने कहा हम नहीं डिफाइन कर सकते। पहली तो ये बात है। दूसरी बात ये कि हमारे मुल्क में फिरका वारियत है। यहाँ पे जो शिया है वो बोलेगा सुन्नी ठीक नहीं है, जो देवबंदी है वो बोलेगा बरेलवी ठीक नहीं है, यहाँ पे अहले हदीस, पता नहीं, एक तो बेशुमार फिरकों की फिरके बना रखे हैं हमने, तो कौन सा मुसलमान होगा? सबसे पहली बात। और दूसरी बात ये डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब जो हैं ये बहुत बड़े स्कॉलर हैं और मैं भी इनका एक मोतरफ हूँ। इन्होंने वो दहशतगर्दी के खिलाफ बहुत अच्छा फतवा लिखा है, लेकिन ये 4-5 साल बाद ख्वाबे गफलत से एकदम बेदार होकर लाहौर आ गए और उनको मुल्क ठीक करने का ख्याल आया कि जब पाकिस्तान में इलेक्शन 2 महीने करीब था और उन्होंने कहा कि जी फौज और अदलिया से पूछ के केयर टेकर लगाओ। ये कमाल की बात है। ये रेवोल्यूशन कहते हैं। उसको रेवोल्यूशन तो तब हो कि जनाब आप एस्टेब्लिशमेंट के मर्जी के बगैर कोई लगा। बिल्कुल, आप ये बताइए इनकलाब अंदाजा करो। मैं कहता हूँ चिढ़ है अगर आपको लफ्ज से सादक और अमीन से, तो अंग्रेजी तर्जमा कर लेते हैं उसका, जो 62 में लिखा हुआ है जी, राइटियस एंड ट्रूथफुल। क्या दुनिया की किसी सियासत के अंदर इन 2 लफ्जों का एहतराम मौजूद नहीं? क्या दुनिया में पॉलिटिकल पार्टीज अपने अंदर राइटियस और ट्रूथफुल पर्संस की स्क्रीनिंग नहीं करती कि यहां से झूठा निकल जाए? क्या पॉलिटिकल पार्टी, हमारा मामला पता है क्या है कि हम 1-2 लफ्ज की चिढ़ की वजह से, दुनिया में कोई सियासतदान बता दें जो झूठ नहीं बोलता, नहीं, जो हिंदुस्तान से लेके लॉस एंजलिस, अगर उसका झूठ पकड़ा जाए, अगर उसका झूठ पकड़ा जाए, अगर उसकी चोरी पकड़ी जाए, अगर उसका झूठ पकड़ा जाए तो एक दिन के लिए भी नहीं रहता। मतलब ये कि जो अच्छा झूठ, अच्छा सुन ले, सुन ले, और दूसरी बात, सुन ले, जिस वक्त एक और चीज, कोर्ट लायर एंड ये बात नहीं है। और दूसरी बात, दुनिया में परसेप्शन सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है। एक सेकंड सुन ले सर, जब आप बेटी का रिश्ता देने जाते हैं, जब आप बेटे का रिश्ता करने जाते हैं, तो आप ये नहीं पूछते कि ये लड़की जो है इसकी सजा हुई है या नहीं हुई है, ये लड़की गलत कार है कि नहीं हुई है, आप ये नहीं पूछते। आप कहते हैं जनरली इस लड़की की रेपुटेशन क्या है। तो यही रेपुटेशन इंसानों की और पॉलिटिशियन की भी होती है। सर वोटर को तो बताओ जी। अब वोटर का क्या, अब पाकिस्तान का वोटर का मतलब, वोटर पाकिस्तान का वोटर, हाँ, आपके जो जज बैठे हैं वो बड़े अक्ले खुले हैं, या फौज के जर्नैल जो मुशावरत देंगे वो ठीक वोटर बेवकूफ नहीं है। वोटर का मसला ये है कि एक गांव के अंदर, मैं जिस गांव में रहता हूं गुजरात के, उस गांव के अंदर 4 बंदूक वाले जो हैं वो फैसला करते हैं कि तुमने वोट कहां देना है। ठीक है, ठीक। मैं जिस साहिब वाला के अंदर जहां निहाल है, वहां 2 हीरोइन के स्मगलर जो हैं वो फैसला करते हैं। ये 62 से बढ़ के बात है ना, ये तो लॉ हमारी सारी की सारी हल्का बंदियां, मैं खुद 6 दफा रिटर्निंग बददियानती की बुनियाद पर, नहीं आपको ठीक करना पड़ेगा। इलेक्शन बहुत जरूरी है। मतलब ये कि ना कोई कादरी नहीं, आपको आप सबको बैठना पड़ेगा, आप सबको बैठना पड़ेगा। आप सब पाकिस्तान कौन होगा? नहीं, कादरी की बात नहीं कर रहा हूं मैं, कादरी बात होगा। मैं बताता हूं, प्रैक्टिकली बताएं ना। आप मुझे बताइए, आप मुझे बताइए, जब तक ब्रेक ले लो, आपके पास सुप्रीम कोर्ट, आपके हाई कोर्ट के अंदर डिलिमिटेशन के लिए बंदे बैठे हैं कि नहीं? आप अरे आइन के तहत बैठे हैं ना, आप डिलिमिटेशन में बैठे हैं कि लोग नहीं बैठे? डिलिमिटेशन, अच्छा ब्रेक लेनी है, मैंने ब्रेक लेनी है, उसके बाद आपकी बात आएगी। लेकिन ये डीलिमिटेशन के लिए फौज को इन्वॉल्व किया जा रहा है, ये तो उनका नहीं, ये तो उनकी जिम्मेदारी देखें, इसमें ऐसा कोई मसला नहीं। वो सिक्योरिटी के लिए जा रहे हैं उधर, या इलेक्शन में खड़े होना रेंजर्स का, उसका मुशावरत से इसके लिए सिर्फ आपको एक ब्रेक लेते हैं, वापस आएंगे तो ताहिरुल कादरी साहब जिस इंकलाब पे पाकिस्तान को लेके जा रहे हैं वो भी इस्लामी इंकलाब है, उस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद।
इस प्रोग्राम में आपको दोबारा बहुत वार्म वेलकम। सलीम साफ़ी साहब की तरफ जाएंगे, डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए कंक्लूजन की तरफ सिर्फ मैं। सलीम साहब, इस्लामाबाद में आप बैठे हुए, ऑब्वियसली 14 जनवरी को लग तो ऐसे रहा है बज़ाहिर के लॉन्ग मार्च होने जा रहा है, MQM जो है वो भी शामिल है, हो सकता है अल्ताफ हुसैन साहब को बहुत इससे बड़ा डिसीजन कर दें इसी हवाले से। आपको लगता क्या है कि जब फौज ISPR ने ला ताल्लुकी का इजहार कर दिया, चीफ जस्टिस की कल स्टेटमेंट आ गई कि इंतशार पसंद जमातें जो है वो दूर रहे इलेक्शन के प्रोसेस से, तो इसके बावजूद वेटेज है ताहिरुल कादरी साहब के लॉन्ग मार्च में कि ये डिरेल कर देगा इस सिस्टम को, कौमी हुकूमत आ जाएगी 2 साल के लिए? नहीं, मेरे ख्याल में वो खुद डिरेल हो चुके हैं, सिस्टम वगैरह को डिरेल नहीं कर सकते। उसकी वजह यह है कि जितनी भी तमाम मेजर पॉलिटिकल फोर्सेस हैं वो सिस्टम का दवाम चाहती हैं, वो बर वक्त इंतखाबात चाहती हैं, और माजी में ये काम जो जमातें करती रही, ये कादरी साहब का कोई नया धंधा नहीं है। आपने देखो माजी में जमात इस्लामी कई बार ये काम कर चुकी है। अब वो कुव्वतें भी इन चीज़ों से मायूस होकर इंतखाबात और पॉलिटिकल सिस्टम के दवाम की तरफ आ गई हैं, तो मेरे ख्याल में इसका कुछ होना नहीं है। और दूसरा कि तमाम पार्टियों की तरफ से ऐलान बरात, तो जारी बात है कि जो हारने वाली पार्टी होती है उसका फिर कोई साथ नहीं देता, और मेरे ख्याल में उन कुव्वतों को भी रियलाइज हो गया है कि उनका ये ड्रामा चलने वलने वाला नहीं है। तो कुछ दिनों के लिए ठीक है, उनकी एक एक्टिविटी है, एक एक्सरसाइज है, और वो करके फिर शायद वापस चले जाएंगे, क्योंकि उस रोज़ मैंने उनके साथ ऑफ द रिकॉर्ड भी और ऑन द रिकॉर्ड भी ये कनाडा की सिटीजनशिप पे बहुत ज़्यादा बात की, लेकिन वो कोई भी काम करने को तैयार है, उसको छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। और उसका मतलब मैं ये ले रहा हूँ कि खुद कादरी साहब के जहन में भी ये चीज़ बैठी हुई है कि अनकरीब मुझे वापस कनाडा जाना है, तो इसलिए इसको इतना सीरियस नहीं लेना चाहिए। मेरे ख्याल में हम लोगों ने कुछ ज़्यादा सीरियस ले लिया, और देखें यही असल ट्रेजेडी है। हम ये रोना रो रहे हैं कि ये जो तालिबानाइजेशन का मसला है, ये जो टेररिज्म का मसला है, ये पाकिस्तान का सबसे सीरियस मसला है और ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है, लेकिन बदकिस्मती से जितनी हम इसको अहमियत देना चाहते हैं वो न हमारी मीडिया ने पिछले 10 सालों में इसको दिया, न सियासी क़यादत ने इसको दिया, न अस्करी क़यादत ने इसको दिया। अब देखिए कितने सीरियस मौजू पे हम बात कर रहे थे और आप बीच में तारुल कादरी साहब जैसे नॉन सीरियस बंदे के नॉन सीरियस, आपको ऐसा लगता है? ठीक, यही वजह है कि हम मुज़ाकरात की तरफ मजबूर हो गए। बिल्कुल ठीक है, ये आपने जो बात की है तारुल कादरी साहब को नुमाइंदा या मौजूद नहीं होता, वही उसको रिस्पॉन्ड करता, लेकिन हमें उसको सीरियस इसलिए लेना पड़ता है क्योंकि लाहौर के अंदर जलसा उन्होंने किया, रज़ा रूमी साहब आपने भी देखा जलसे को, विटनेस किया होगा टीवी के ऊपर स्क्रीन पे, वो उसको हम इग्नोर तो नहीं कर सकते। और वो जलसा अगर इस्लामाबाद की तरफ जाए तो ठीक है, सलीम साफ़ी साहब कहते हैं कि पानी का बुलबुला है उनकी सारी बातें और कनाडा वापस चले जाएंगे, लेकिन बहुत कुछ हो भी सकता है। रज़ा रूमी साहब देखिए, डॉक्टर तारुल कादरी जो हैं वो एक बरेलवी मसलक के लीडर हैं, उनके लाखों मानने वाले यहाँ भी हैं, दुनिया भर में हैं। ठीक है, उन्होंने बहुत सी किताबें लिखी हैं, इससे लोग तो आने कोई मसला नहीं है, उनके बहुत सारे फॉलोअर्स हैं और उसमें कोई हरज नहीं अगर वो आकर अपने फॉलोअर्स को एड्रेस करते हैं, उनका जमहूरी हक है, ये मुल्क एक आज़ाद मुल्क है। लेकिन जब वो आकर कुछ अजीबो गरीब आइन को खींचने और उसको मरोड़ने की बातें करते हैं तो हमारे अलार्म बेल्स बज उठती हैं। अच्छा। इसलिए कि यहाँ पर आइन को का हुलिया हमेशा ऐसे ही तोड़ा गया है। ये कू से पहले या एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल जो होते हैं स्टेप्स, उनसे पहले एक हवा साजगार की जाती है। मीडिया के ऊपर बड़े बड़े चैनल्स उनको 4-4 घंटे की कवरेज दे रहे हैं। उनकी एक सीट थी 2002 के इलेक्शन में, और इस वक्त मुझे बताइए उनकी इलेक्टोरल स्ट्रेंथ क्या है। सबसे पहली ये बात है। दूसरी सबसे अहम बात ये है कि जब इलेक्शन, अगर उनको इतना ही शौक है रेवोल्यूशन लाने का, या उससे पहले इमरान खान साहब थे और वो सही रास्ता अख्तियार करें, वो जाएं इलेक्शन में, अपने लोग खड़े करें, सीट्स जीतें और निजाम बदलें। लेकिन ये अफरा तफरी, डिस्टेबलाइजेशन, ये जो है ये इस मुल्क में तालिबानाइजेशन को हवा देती है। ये जो सलीम ने बात की है कि ये मसला सीरियस इसलिए है, सलीम भाई मैं आपके थ्रू कह रहा हूं कि ये मुल्क में एक इंस्टेबिलिटी कायम करती है, मुल्क में दहशतगर्दी हो रही है, माशी तौर पर हम गिर रहे हैं, डॉलर 100 का हो गया है, और इधर हमारे नादीदा कुव्वतें जो हैं डॉक्टर कादरी को खड़ा कर रही हैं और उनसे कह रही है आइए आइए, मैं इनसे और उसके बाद बांग्लादेश मॉडल बनाइए। असमत जहांगीर साहब, फौज ने ला ताल्लुकी का इजहार किया, चीफ जस्टिस ने बड़ी जबरदस्त स्टेटमेंट दी कल, उन्होंने कहा कि जी सियासी इंतशार पसंद जमातें जो हैं वो दूर हो जाएं, इलेक्शन हर सूरत में होगा। इसके बावजूद आपको लगता है इस तरह रज़ा रूमी साहब कह रहे हैं कि दाल में काला है तारुल कादरी साहब को लेके? देखिए, पहली बात तो ये है कि फौज जो हमेशा ला ताल्लुकी पहले भी करती रही है। आपको पता होगा कि ज़िया-उल हक के जमाने में उसने क्या कहा था भुट्टो को। जी बिल्कुल। इसी तरह मुशर्रफ साहब का भी आपने देखा, इसी तरह जुडिशरी का भी माजी में यही हाल रहा है। तो मैं तो देखती हूँ कि क्या हो रहा है, हम इनके कहने पे तो नहीं जा सकते। जैसे ये 62 कहते, मैंने कहा उनको भी 62 जरा लगा लें पहले, जजेस और जनरल्स। हाँ बिल्कुल।
تو میں یہ بات کرنا چاہتی ہوں، ہم نے یہ ایگری کیا کہ آپ معاشرے کو بہتر کریں گے تو بہتر لوگ آئیں گے، جیسے پہلے کچھ بہتر لوگ آتے تھے۔ بات یہ ہے کہ میرا اپنا یہ تجزیہ ہے اپنے تجربے سے کہ طاہر القادری صاحب اپنا کام کر گئے ہیں۔ اچھا، کام دکھا گئے، آپ یہ بالکل اگری کرنا اس لحاظ سے ایکسپلین کریں لوگوں کے لیے۔ دیکھیں ویکیوم کو لیا نا، ایک تو ویکیوم اور ایک گورنمنٹ اور اپوزیشن کے اوپر ایک تلوار انہوں نے ٹانگ دی۔ ٹھیک ہے، انہوں نے کہا جناب جو کیئر ٹیکر ہو وہ فوج بھی ڈالے بیچ میں اور ججز بھی ہوں، حالانکہ یہ آئین میں کوئی ایسی شرط نہیں ہے، یعنی کہ وہ ایک مشکلات پیدا کر گیا، اور اگر نہیں ہوگا تو پھر آگے سے بولے عمران خان صاحب نہیں ہوگا تو پھر ہم ایک سونامی کریں گے، تو وہ پھر سونامی کریں گے، تو کام دکھا گئے، تو پھر وہ 62 والا کہاں سے لائیں گے جو کہ فوج کو بھی ہو، عدلیہ کو بھی ہو منظور، طاہر صاحب کو بھی ہو، پیپلز پارٹی کو بھی ہو، پی ایم ایل این کو بھی ہو، پھر وہ اتنا ہی کوئی معصوم اور بھولا سا بندہ ہوگا جو کہ آ کے بیٹھ کے بیڑا غرق کر کے پاکستان کا 2 مہینے میں یا جائے گا یا کبھی جائے گا ہی نہیں، وہ کہے گا کہ مجھے جو کہیں گے تو میں اتنا بڑا فلاحی کام دے دیا گیا تو کر کے جاؤں اب تو میں۔ مگر دیکھیں ان کا حق ہے، ایک آئینی حق، ٹھیک ہے، وہ آئیں، وہ جلوس نکالے، اور اس اپنا پوائنٹ آف ویو کریں، ان کا آئینی حق ہے۔ بالکل، دیکھو میری بات سنیں، جو طریقہ انہوں نے ابھی تک اختیار کیا نا وہ ان کا آئینی حق ہے۔ سلیم آپ پہ میں آ رہا ہوں، وہ ان کا آئینی حق ہے۔ پہلے دیکھیں پولیٹیکل، میں آ رہا ہوں سر، آپ پہ آ رہا ہوں، ایک منٹ میں۔ پولیٹیکل سائنس کے جو بیسک فلاسفرز ہیں نا وہ 2-3 چیزیں بڑی امپورٹنٹ کہتے ہیں۔ ایک کہتے ہیں کہ جب ڈیموکریسی میں پارٹی پالیٹکس فیل ہونے لگتی ہے تو موبوکریسی آتی ہے۔ موبوکریسی کے اوپر کتابیں لکھی گئی، جی صحیح ہے، کہ موب کس طرح، لیکن سر دوسری پارٹی صاحب تو موب ہے نا، سبھی آ جائیں گے پھر تو۔ ایک ہے میری خواہش، ایک ہے میری خواہش کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایک ہے یہ کہ کیا گراؤنڈ ریالٹی کیا ہے۔ گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ طاہر القادری کے برابر کا جلسہ ساری پارٹیاں مل کے جس کر لیں گی اس دن طاہر القادری ختم ہو جائے گا۔ سلیم صاحب آپ کا رسپانس کے اوپر آپ تو کہہ رہے ہیں سیریس ایشو نہیں ہے، ہمارا یہاں پینل کہہ رہا ہے سیریس بہت ایشو ہے یہ، ڈاکٹر طاہر القادری صاحب تو سیریس ایشو۔ جی کامران، میں صرف 2 باتوں کے ساتھ رضا رومی صاحب اور آسمہ جہانگیر صاحبہ، میرے دل میں بڑی عزت ہے ان دونوں کی، ایک مؤدبانہ اختلاف کروں گا۔ ایک تو یہ کہ میرا خیال ہے کہ جو طاہر القادری صاحب کرنا چاہ رہے تھے اس کا الٹ نتیجہ نکلے گا، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب سے انہوں نے یہ رولا کڑا کیا ہے تو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی قیادت درپردہ ایک دوسرے کے بہت قریب آ رہی ہے، اور الیکشن کی تیاریوں کا عمل مزید تیز ہو گیا ہے، اور ابھی نگران وزیر اعظم کے انتخاب کے حوالے سے بھی اتفاق ہو رہا ہے، بلکہ اب تو یہ سننے میں آ رہا ہے کہ زرداری صاحب ان سے کہتے ہیں کہ پہلے آپ یعنی اسحاق بن جائیں، اور وہ ان سے کہتے ہیں کہ نہیں پہلے آپ یعنی رضا ربانی بن جائے۔ ایک تو یہ، دوسرا ایک مجھے ایک اس چیز پہ بڑی حیرت ہوئی کہ دیکھیں طاہر القادری صاحب آئین کی مخالفت کرے، جو کچھ وہ کر رہے ہیں بالکل آئین کی وائلیشن ہے، آسمہ صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے، الطاف حسین صاحب فوج کو دعوت دے تو ہم لوگ کہتے ہیں کہ یہ ان کا جمہوری حق ہے، لیکن وہ طالبان پھر اس طرح کی بات کرے تو ہم کہتے ہیں ان سے بات بھی نہیں ہونی چاہیے۔ تو ایک یہ نقطہ مجھے سمجھ نہیں آتا۔ قادری صاحب نے پیسفل کام کیا، دیکھیں بہت بڑا فرق ہے۔ قادری صاحب نے یہ نہیں کہا کہ میں بندوق لے کے آؤں گا، قادری صاحب نے کہا میں لانگ مارچ کروں گا۔ فرق ہے طالبان اور آئین کو تبدیل کرنا جو ہے یہ بھی ایک جمہوری حق ہے۔ ہم ویلکم کرتے ہیں طالبان کو، آئین جو ہے اگر فائنلٹی نہیں ہوتی، بالکل اگر پاکستان کی میجورٹی اٹھ کے یہ ڈیمانڈ کرتی ہے یا منورٹی بھی کرتی ہے کہ آئین میں کچھ تبدیلیاں کرو تو اس کو سننا چاہیے۔ دیکھیے یہ بار بار دیکھیے طالبان سے مذاکرات ایک بہت سیریس ایشو ہے، اس کو ہمارے میڈیا میں، اس کو ہمارے حرف عام میں بہت لائٹلی ڈسکس کیا جاتا ہے۔ بدقسمتی سے میں آپ کی بات نہیں کر رہا، لیکن کچھ ہلکے میڈیا کے ہیں، انہوں نے طالبانائزیشن میں ایک کردار ادا کیا ہے، انہوں نے پچھلے 5-6 سال سے طالبان کو اتنا گلوریفائی کیا ہے، کبھی کہا ہے کہ جی وہ ہندو ایجنٹ ہیں، کبھی کہا ہے وہ اسرائیلی ایجنٹ ہے، آج اگدا کھلا حکیم اللہ کی اپنی باتوں سے کہ وہ افغان طالبان اور القاعدہ ایک ہے، سب جھوٹ فاش ہو گئے۔ انہوں نے کہا جی ہندو ایجنٹ رو آتی تھی وہ ٹی ٹی پی تھی، پہلے انہوں نے کہا سی آئی آتی تھی وہ ٹی ٹی پی تھی، یہ سب جھوٹ پکڑے گئے، اور آج یہ ثابت ہوا کہ یہ سارے کے سارے ایک ہیں، ان کو ہم نے بنایا تھا، کچھ کو ہم نے یہاں پالا ہوا ہے، کچھ کی ہم وہاں پہ معاونت کرتے ہیں۔ ہم اپنی آنکھیں کھولیں، اس ملک کو بچائیں اور ایک پالیسی سے کام لیں۔ یہ دو رویے نہیں ہوں گے کہ افغان کو ہم پیار کریں گے، اس کو ماریں گے، یہ نہیں ہوگا۔
اور میں سمجھتی ہوں الیکشنز کے بعد ایک سیریس ان کو بیٹھ کے بلکہ ابھی ایک الیکشن ہو تو جائے، ایکسرسائز کرنی چاہیے تاکہ کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجیز ہوتی ہیں، بلو پرنٹس ہوتے ہیں، ساری پارٹیز ملتی ہیں. میڈم آپ تو بڑی بڑی کنٹریز کی بات کر رہی ہیں جن کے پاس پوری اسٹریٹجی اس کے میکینزمز ہوتے ہیں. تھائی لینڈ لاسٹ منٹ ہے کچھ کہنا ہے. رضا رومی نے جو خاص طور پہ بات کی ہے بڑی ویلڈ ہے، وہ انہوں نے اور اسما جہانگیر صاحب نے کہا ریلیٹ نہیں کر سکتے دونوں کو آپس میں. جی سلیم آپ نے کچھ لاسٹ کمنٹ کرنا ہے اس پہ؟ جی مجھ سے آپ کچھ پوچھ رہے ہیں، سوری میں سوال نہیں سمجھ سکا. لاسٹ کمنٹ کو آپ نے کرنا ہے. رضا رومی صاحب نے بھی انالیسس کیا، اسما جہانگیر صاحبہ نے کیا کہ دو ڈیفرنٹ چیزیں ہیں. آپ نے کہا تھا نا طالبان جس طرح مطالبہ کرتے ہیں اسی طرح الطاف حسین صاحب نے مطالبہ کر دیا. وہ کہہ رہے ہیں یہ الیکٹڈ لوگ ہیں، یہ سامنے ہیں، ان کے یہ ایک کنسٹیٹیوشنل فریم ورک میں پیسفل ڈیمانسٹریٹ کر رہے ہیں. جی رضا رومی صاحب کے تجزیے سے تو مجھے 100% اتفاق ہے، اور میں یہی کہتا ہوں کہ دیکھیں پاکستانی طالبان پہ یہ الزام ہے کہ انہوں نے خواتین کے اسکول بند کیے، صرف سوات میں بند کیے تھے، نارتھ اور ساؤتھ وزیرستان میں آج بھی کھلے ہیں. افغان طالبان نے 94 سے لے کے 2001 تک پورے افغانستان میں خواتین کے اسکول بند کیے تھے. یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے پاکستانی لیڈروں کو مارا ہے، انہوں نے بھی ان کو مارا ہے. جو میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں ادھر تو چلو ٹھیک ہے مختلف ہوگا معاملہ. میں خود بھی اس روز طاہر القادری صاحب کو کہہ رہا تھا کہ اللہ کے بندے آپ کے یہ لوگ اتنی سختی برداشت نہیں کر سکیں گے. کراچی اسلام آباد میں آج کل بڑی سردی ہے، لیکن دیکھیں جو کراچی کے حالات ہیں، کراچی کی تینوں مین سٹیک ہولڈرز اور پولیٹیکل فورسز کے بارے میں سپریم کورٹ کہہ چکی ہیں کہ ان تینوں کے ملیٹنٹ ونگ ہے، یعنی ان کے اپنے اپنے طالبان ہیں. طالبان یہ کرتے ہیں کہ گلا کاٹتے ہیں، وہ یہ کرتے ہیں کہ بوری میں بند کر لیتے ہیں. تو میں اس طرف بھی اشارہ کر رہا تھا کہ پاکستان میں بھی ایسی سیاسی قوتیں ہیں جن سے مذاکرات جو آن بورڈ ہیں. اور اسی طرح زبان میں جس طرح کے طالبان. اسما جہانگیر صاحب کو لاسٹ کچھ آپ نے اس پہ کہنا ہے؟ میں سمجھتی ہوں کہ دیکھیں ایک ہوتا ہے کرائم، اور یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. میں نے بھی وہ ہیئرنگز دیکھی ہیں اور یہ بات صحیح ہے کہ اپنے اپنے انہوں نے پالے ہوئے ہیں، مگر وہ جا کے پکڑ بھی تو لیتے ہیں ان کو. یہ تو نہیں کہتے کہ جی ان کو چھوڑ دیں، ان کے ساتھ مذاکرات کریں. پکڑے گئے، جو پکڑے گئے ان کو اندر کیا ہوا ہے. صحیح ہے. بہت شکریہ آج کے پینل کا. اسلام آباد سے سلیم صافی صاحب کا، کراچی سے فروغ نسیم صاحب ہمارے ساتھ تھے. ویورز obviously آج کا یہ پروگرام جو ہے اس میں صرف ڈسکشن ہی کر سکتے تھے ہم، پروڈکشن تو کوئی کر نہیں سکتے. 14 تاریخ جو ہے زیادہ دور نہیں ہے. اگر طاہر القادری صاحب اسلام آباد جاتے ہیں تو اس کے بعد کیا ہوگا یہ تو اس وقت کا وقت ہی بتا سکتا ہے. ہم اس کی بھی کوریج آپ کے سامنے لے کے آئیں گے اور امید رکھتے ہیں پاکستان میں الیکشنز وتھ اسٹیبلٹی آئیں، انارکی کی طرف نہ جائے. یہ ملک بھی متحمل نہیں ہو سکتا. ایکسٹرنل بارڈرز پہ بھی جنگ ہے اور اندر بھی ایک جنگ جاری ہے. مجھے نیکسٹ ٹائم تک کے لیے اس پروگرام کے پلیٹ فارم سے اجازت دیجیے.